अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कराची से खैबर तक के सफरनामे में मैं हूं लुकमान अली। आगाज करेंगे हेडलाइंस से। फिरोजवाला में कार ट्रक से टकरा गई। हादसे में 2 अफराद जाँ बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। हादसा कार ड्राइवर की गफलत के बाइस पेश आया। कमालिया में लेबर कौमी मूवमेंट की जानिब से हालिया बजट के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन कहते हैं बजट मजदूर कुश है, उजरत में 50% इजाफा किया जाए। डस्का में बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग। गर्मी के सताए शहरी दोहरे अजाब में मुब्तला। बच्चे बूढ़े सभी परेशान। नारोवाल में सरकारी स्कूल की इमारत पर कब्जा। महकमा तालीम ने चुप साध ली। अहले इलाका ने कब्जा वागजार कराने का मुतालिबा किया है। बदीन में गैर एलानिया तवील लोड शेडिंग के बायस अवाम बिलबिला उठे। कारोबारी जिंदगी मफलूज होकर रह गया। शदीद गर्मी के बायस शहरी रातें जाग जाग कर गुजारने पर मजबूर। जैकबाबाद में बिजली की तवील लोड शेडिंग। गर्मी की सताई अवाम सेको के खिलाफ सड़कों पर निकल आई। मुजाहिरीन का रमजान मुबारक में बिला तातुल बिजली फराहम करने का मुतालिबा। घारू में मेहनत कश के 4 बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार। 23 साला बेटा बोन मैरो की खतरनाक बीमारी में मुब्तला। रात भर तकलीफ से तड़पते बच्चे ममता के लिए आजमाइश बन गए। साबिक एडिशनल आईजी खैरपुर वफात पा गए। डीआईजी सक्कर समेत अहम शख्सियात की अहले खाना से ताज़ियत। मरहूम के इसारे सवाब के लिए दुआ मांगी। जिले सेक्रेटरीट पिलामाबट में JUI का नुमाइंदा इजलास। सूबाई अमीर मौलाना गुल नसीब खान कहते हैं KP हुकूमत तमाम मुहाजों पर पूरी तरह नाकाम हो चुकी। 3 सालों में कोई मेगा प्रोजेक्ट शुरू नहीं हो सका। लोअर दीर के इलाका वादी तलाश में यतीम और खुसूसी बच्चों के लिए स्कूल, जबकि माजूर खवातीन के लिए वोकेशनल सेंटर कायम। मुस्तहिक खानदानों में रमजान पैकेज भी तकसीम। कोयटा में मुस्लिम लीग नून पंजगूर के रहनुमा अशरफ सागर बलोच की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं तरक्याती कामों में बड़े पैमाने पर करप्शन हुई, किसी को कौमी खजाना लूटने की इजाजत नहीं देंगे। और ओस्ता मोहम्मद में केनाल यूनियन इरिगेशन का एहतजाज। मुजाहिरीन कहते हैं STO अपर करप्ट और नहल है, फौरी तौर पर हटाया जाए। कराची से खैबर तक के सफरनामे में सबसे पहले बात करेंगे पंजाब की। फिरोजवाला में कार ट्रक से टकरा गई। हादसे में 2 अफराद जाँ बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। जख्मियों को तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फिरोजवाला में तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर ट्रक से टकरा गई। हादसे में 5 अफराद जख्मी हो गए। हादसे के बाद इमदादी टीमें मौके पर पहुंच गई और जख्मियों को गाड़ी से निकालकर तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। अस्पताल में 2 अफराद जख्मों की ताप ना लाते हुए दम तोड़ गए। हादसे में जख्मी होने वाले दीगर 3 अफराद को तिबी इमदाद फ्राहम की जा रही है। हादसे के बाद पुलिस की नफरी भी मौके पर पहुंच गई और हादसे की तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक हादसा गाड़ी के ड्राइवर की गफलत के बायस पेश आया। पुलिस ने हादसे में जाँ बहक होने वाले 2 अफराद की लाशें जरूरी कार्रवाई के बाद वरासा के हवाले कर दी हैं। कमालिया में लेबर कौमी मूवमेंट की जानिब से हालिया बजट के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहरीन ने मजदूर की उजरत में 50% इजाफे का मुतालिबा किया है। कमालिया में प्रेस क्लब के सामने लेबर कौमी मूवमेंट की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें सैकड़ों मर्द व खवातीन ने शिरकत की। इस मौके पर मुजाहरीन ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर हालिया बजट को मजदूर दुश्मन बजट करार दिया गया।
مظاہرین نے حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے ہوئے مہنگائی کے حوالے سے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اس موقع پر تحصیل صدر ملک عبد المجید کا کہنا تھا کہ حکومت نے حالیہ بجٹ میں مزدوروں کو یکسر نظر انداز کیا، جبکہ حکمران اپنی تنخواہوں میں کئی 100% اضافہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ مزدوروں کی تنخواہوں میں 50% تک اضافہ کیا جائے، ورنہ احتجاج کا دائرہ کار بڑھا دیا جائے گا۔ سرگودا میں جرائم میں کمی اور حالیہ اشتہاریوں کی ہلاکت کے بعد پولیس کے حق میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی کا آغاز لاہور روڈ سے ہوا، جو یونیورسٹی روڈ سے ہوتی ہوئی ڈی پی او آفس پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ 4 ڈاکوؤں کی ہلاکت سے علاقے میں خوف کی فضا ختم ہو گئی ہے اور انہوں نے سکھ کا سانس لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکوؤں نے نہ صرف گھروں میں گھس کر لوٹ مار کی بلکہ لوگوں کو تشدد کا نشانہ بھی بناتے رہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی کے لیے آپریشن جاری رکھا جائے۔ ڈسکہ میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں بدترین اضافہ ہو چکا ہے۔ جہاں تاجر حضرات پریشان ہیں، وہیں گھریلو خواتین کو بھی سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح ڈسکہ میں بھی شدید گرمی میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہو گیا ہے۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے جہاں دکاندار حضرات کاروبار متاثر ہونے کی وجہ سے پریشانی میں مبتلا ہیں، تو وہیں گھروں میں رہنے والی خواتین کے لیے بھی بجلی کی بندش وبال جان بن گئی ہے۔ شہر میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 8 سے 10 گھنٹے جبکہ دیہی علاقوں میں 14 سے 16 گھنٹے ہے۔ گیپکو حکام نے اپنی پھرتیاں دکھاتے ہوئے ہفتے میں 3 دن جن میں جمعے کا دن بھی شامل ہے، صبح 8 بجے سے لے کر سپہر 4 بجے تک ورک پرمٹ کے نام پر بجلی کی بندش کا سلسلہ بھی شروع کر رکھا ہے۔ 1 گھنٹہ لائٹ آتی ہے، 4 گھنٹے جاتی ہے، اس لیے ہم ادھر انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں اور حکومت پاکستان سے ہماری اپیل ہے کہ لائٹ کا کوئی جو ہے نا طور کرے۔ دوسری جانب لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے کارخانوں میں کام بند ہے، جبکہ بازاروں میں بھی گاہکوں کی آمد میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ گرمی میں ٹھنڈے مشروبات کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے اور برف کی کھپت بھی بڑھ گئی ہے۔ عوام نے اپیل کی ہے کہ ہفتے میں 3 روز ورک پرمٹ کے نام پر بجلی کی بندش ختم کی جائے۔ راجن پور میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ ملحقہ دیہات میں دورانیہ 16 گھنٹے سے تجاوز کر چکا ہے۔ عوام سخت اذیت میں مبتلا ہیں۔ راجن پور میں آگ برساتے سورج اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے لوگوں کا جینا محال کر رکھا ہے۔ سڑکیں ویران ہو گئیں، کاروبار مفلوج ہو کر رہ گئے۔ شدت گرمی اور لوڈ شیڈنگ سے امتحان دینے والے طلبہ بھی پریشان دکھائی دینے لگے، جبکہ گرمی سے نڈھال لوگ نلکوں پر نہا کر گرمی کی شدت کم کرنے پر مجبور ہیں۔ بار بار کی ٹرپنگ، کم وولٹیج اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے ستائے ہوئے لوگوں نے وقت نیوز کو بتایا کہ درجہ حرارت یہ ہے کہ 52 سے ابب ہے، نہ لوگ شہر میں نکل سکتے ہیں نہ چل پھر سکتے ہیں۔ گورنمنٹ کے وعدے تو ہیں 18 کے جو اندر لوڈ شیڈنگ ختم ہوگی، پر لگتے نہیں ہیں۔ یہاں پہ گرمی کی شدت زور سے ہے اور کوئی بابڈا والے کوئی ایکشن نہیں لے رہے اور زیادتی ہے عوام کے ساتھ، کاروبار ختم ہو چکے ہیں۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے تنگ راجن پور کے رہائشیوں کا مطالبہ ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو کنٹرول کیا جائے اور اس کا باقاعدہ شیڈول جاری کیا جائے۔ رمضان المبارک کی آمد سے قبل مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ گیا۔ شاہجیونہ میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے کے باعث عوام کو مشکلات درپیش ہیں۔ شاہجیونہ میں ماہ رمضان کی آمد سے پہلے ہی مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا۔ دکاندار حضرات نے سبزیوں اور پھلوں سمیت دیگر اشیاء خورنوش کی قیمتیں از خود بڑھا دی۔ انتظامیہ بھی ان کے سامنے بے بس نظر آتی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان کی آمد سے پہلے ہی ہر چیز کے ریٹ عام آدمی کی پہنچ سے دور کر دیے جاتے ہیں، جبکہ دکاندار بھی بڑھتی مہنگائی کا رونا روتے نظر آتے ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ اگر مہنگائی ہر حکومت نے کنٹرول نہ کی تو غریب آدمی صرف ریٹ پوچھتا ہی چلتا بنے گا۔ حاصل پور میں پانی کی قلت کا مسئلہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ صاف پانی کے لیے لگائے جانے والے واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی تاحال مکمل نہ ہو سکے۔ بہاولپور اور اس کی تحصیل حاصل پور میں پانی کی قلت کا مسئلہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ ایک طرف تو صاف پانی کے لیے لاکھوں روپے مالیت کے واٹر فلٹریشن پلانٹ تو لگا دیے گئے، لیکن ان کی تعمیر مکمل نہ ہو سکی اور جو پلانٹ مکمل ہوئے ان کو بھی تالے لگے ہوئے ہیں۔
علاقہ مکین تالابوں کا گندا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ عوام کی بڑی تعداد بیماریوں کا شکار ہو رہی ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ ضلعی انتظامیہ کے افسران اس حوالے سے بالکل خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پانی کے نمونے بیچے جاتے ہیں لیکن ان کی رپورٹس بھی غائب کر دی جاتی ہیں۔ علاقہ مکینوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ رمضان المبارک سے قبل یہ مسئلہ حل کیا جائے۔ ناروال میں بااثر سرکاری ملازم نے سرکاری اسکول کی عمارت پر قبضہ کر لیا۔ محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران نے معاملے پر چپ سادھ لی۔ ناروال محلہ امین کالونی میں قائم سرکاری پرائمری اسکول پر بااثر شخص نے قبضہ کر لیا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ موسم گرما کی تعطیلات کی وجہ سے اسکول انتظامیہ سمیت اساتذہ اور بچے اسکول نہیں آتے، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسکول کے قریب رہائش پذیر سرکاری ملازم نے اسکول کے ایک طرف کی دیوار گرا کر 5 مرلہ پر قبضہ کر کے اپنی دیوار بنا لی ہے۔ اس حوالے سے اسکول کے ہیڈ ماسٹر کا کہنا تھا کہ انہوں نے پولیس کو اطلاع کی، جس پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر کام رکوا دیا ہے۔ ایڈیو ایجوکیشن کے مطابق قبضہ کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کروا لیا گیا ہے، جبکہ اس سلسلے میں تھانہ سٹی کا کہنا ہے کہ ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ اہل علاقہ نے معاملے کا نوٹس لینے اور قبضہ واگزار کرانے کی اپیل کی ہے۔ پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ہدایت پر بہاولپور ڈویژنل انتظامیہ نے ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے دریائے ستلج پر موک ایکسرسائز کی۔ بہاولپور دریائے ستلج کے مقام پر فلڈ موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستان آرمی، ڈیزرٹ رینجرز، پنجاب پولیس اور ریسکیو 1122 سمیت دیگر تمام متعلقہ محکموں نے حصہ لیا۔ اس موقع پر ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے عملی مظاہرہ بھی کیا گیا۔ ایڈیشنل کلیکٹر اور ACCT نے عملی مشقیں دیکھیں اور تمام محکموں کی کارکردگی کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ مشقوں کا مقصد مونسون کی آمد سے پہلے علاقے کے لوگوں کی امداد کے لیے تمام محکموں کو چوکس رکھنا ہے۔ انہوں نے شہریوں سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ ممکنہ سیلاب کے دنوں میں جب انتظامیہ کی جانب سے علاقے کو چھوڑنے کی ہدایات دی جائیں تو ان پر عمل کریں تاکہ شہریوں کی جان و مال کو بچایا جا سکے۔ جنگ میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو اور دیگر اداروں کی جانب سے موک ایکسرسائز کی گئی۔ عوام کی مشقوں کے ذریعے محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ جنگ فیصل آباد روڈ کے قریب دریا میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو کی جانب سے موک ایکسرسائز کی گئی، جس میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے عملی تربیت کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں مختلف محکموں کی جانب سے کیمپ بھی لگائے گئے اور عوام کو سیلاب اور اس سے نمٹنے کے لیے آگہی دی گئی۔ دوسری جانب ریسکیو ٹیموں نے کشتیوں اور دیگر ذرائع سے عوام کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا۔ موک ایکسرسائز میں ضلعی انتظامیہ کے افسران اور اراکین اسمبلی بھی شریک ہوئے۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی سیلاب کا خطرہ سر پر منڈلا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنگ، ملتان، لیا اور مظفر گڑھ سمیت بہاولپور کے کئی اضلاع میں اس وقت سیلاب کے خطرات ہیں۔ آخر میں سیلاب سے نمٹنے کے لیے حفاظتی پمفلیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ وہاڑی ہیڈ اسلام پر سیلاب سے بچاؤ کے سلسلے میں اداروں کی کارکردگی جانچنے کے لیے فرضی مشقیں کی گئی۔ وہاڑی ہیڈ اسلام پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے فلڈ موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا، جس میں ریسکیو 1122، سول ڈیفنس اور محکمہ ہیلتھ سمیت دیگر متعلقہ اداروں نے حصہ لیا اور سیلاب کی صورتحال کے حوالے سے لوگوں کو آگاہ کیا گیا۔ متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقلی کرنے کا عملی مظاہرہ بھی پیش کیا گیا۔ اس موقع پر EDO، DCO اور DO سوشل ویلفیئر سمیت شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کوارڈینیشن آفیسر رانا سلیم احمد نے کہا کہ قدرتی آفت یا کسی ناگہانی صورتحال کا کوئی وقت مقرر نہیں، لہٰذا ہمیں ہر وقت ہمہ قسم کی حالات سے نمٹنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام ادارے اپنی تیاری مکمل رکھیں۔ ممکنہ سیلاب کی صورت میں ریسکیو، سول ڈیفنس، محکمہ لائف سٹاک اور محکمہ انہار سمیت دیگر اداروں کا کردار نہایت اہم ہوگا۔ توبہ ٹیکسنگ میں ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام ماحولیاتی آلودگی بارے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین نے قدرتی ماحول کو سب سے بڑا خطرہ انسان کے غیر ذمہ دارانہ رویوں کو قرار دیا۔ توبہ ٹیکسنگ میں ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام محکمہ ماحولیات اور غیر سرکاری تنظیموں کے اشتراک سے مقامی ہوٹل میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ DCO عامر اعجاز اکبر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے DCO عامر اعجاز اکبر کا کہنا تھا کہ جنگلات کے بے دریغ کٹاؤ کی وجہ سے گلوبل وارمنگ میں اضافہ ہو رہا ہے اور قدرتی آفات بڑھتی جا رہی ہیں۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے سوشل ورکر ناصر سلیمی نے کہا کہ ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے نہ صرف انسان بلکہ دیگر جاندار بھی متاثر
متاثر ہو رہے ہیں، جبکہ کئی ایک ناپید ہونے کے خطرہ سے بھی دو چار ہیں۔ سیمینار سے بشارت حمید، محمد منصور، ڈاکٹر ظفر اقبال اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ وزیر آباد میں محفل نعت کی پرنور تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ وزیر آباد کے نواحی علاقے ویروگی میں بزم محمد کا اہتمام کیا گیا، جس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر قاری سعید احمد ارشد نے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کر کے حاضرین کے قلوب کو منور کیا، جبکہ مقامی نعت خوانوں الیاس قادری، حسن ریاض، شفقت محمود اور دیگر نے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کر کے سماں باندھ دیا۔ اس موقع پر علامہ مشتاق احمد سلطانی نے اپنے خصوصی خطاب میں کہا کہ دین اسلام نے ہمیں زندگی جینے کے تمام طریقے سکھا دیے۔ دینی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا چاہیے اور معاشرے میں امن قائم کرنا ہوگا۔ سرور کائنات آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 14 صدیہ قبل جو اصول خداوندی ہمیں بتائے وہی رہتی دنیا تک کارگر ہوں گے۔ غیروں کی تعلیمات اور فرسودہ رسم و رواج کو اپنا کر ہم اپنی شناخت کھو رہے ہیں۔ محفل کے اختتام پر تمام شرکاء نے اجتماعی طور پر درود پاک پڑھا اور امت مسلمہ کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں سائیں بائیس شریف سرکار کے 23ویں سالانہ عرس کی تقریبات جاری ہیں۔ دوسرے روز گھوڑا ڈانس کا شاندار مقابلہ کیا گیا، جسے دیکھنے والوں نے بے حد سراہا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں روحانی بزرگ سرکار بائیس شریف عرف روٹ والی سرکار کی 23ویں سالانہ عرس کی تقریبات جاری ہیں۔ ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ دوسرے روز گھوڑا ڈانس کا مقابلہ کروایا گیا، جس میں ضلع بھر سے درجنوں گھوڑا مالکان نے شرکت کی۔ من پسند گھوڑے نے خوبصورت رقص پیش کر کے اول پوزیشن حاصل کی، جبکہ لاکھا گھوڑی نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ عرس کے موقع پر زائرین کے لیے لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ کسی ناخوشگوار واقعے کے پیش نظر سادہ کپڑوں میں ملبوس حساس اداروں کے ملازمین سمیت پنجاب پولیس کا عملہ بھی اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ مقابلے کے اختتام پر مہمان خصوصی نے جیتنے والے مالکان میں ٹرافیاں تقسیم کی۔ اور اب رخ کریں گے صوبہ سندھ کا۔ بدین میں غیر اعلانیہ طویل لوڈ شیڈنگ کے باعث عوام بلبلا اٹھے، کاروبار زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ شدید گرمی کے باعث شہری راتیں جاگ گزارنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ بدین میں غیر اعلانیہ طویل لوڈ شیڈنگ کے باعث عوام بلبلا اٹھے، کاروبار زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ شہری راتیں جاگ کر گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ ہیسکو انتظامیہ بھی بے بس نظر آتی ہے۔ بدین شہر سمیت دیگر علاقوں میں آئے روز غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث شہریوں کی زندگی اجیرن بن گئی۔ لوڈ شیڈنگ کے باعث پانی کی فراہمی بھی متاثر ہو رہی ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ بجلی کی طویل ترین لوڈ شیڈنگ کے باعث روزانہ اجرت پر کام کرنے والا مزدور طبقہ بھی انتہائی پریشانی سے دوچار ہے، جبکہ اسکولز اور کالجز میں پڑھنے والے طلباء کو بھی شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ادھر گرمی کے ستائے شہریوں نے نہر کا رخ کیا اور گرمی کی شدت کم کرنے کی کوشش کی۔ جیکب آباد کے عوام شدید گرمی میں بجلی کی بندش اور طویل غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف تیسرے روز بھی سراپا احتجاج ہیں۔ مظاہرین احتجاجی مارچ کرتے ہوئے ڈی سی چوک پہنچے، جہاں انہوں نے احتجاجی دھرنا بھی دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ جیکب آباد ایشیا کے گرم ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شہر کے مختلف علاقوں میں کئی روز سے بجلی بند ہے، جبکہ متعدد علاقوں میں طویل لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جن پر سیپکو کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے دھمکی دی کہ اگر رمضان المبارک میں طویل لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری رہا تو احتجاج کا دائرہ بڑھا دیں گے۔ صادق آباد میں شدید گرمی سے بچنے کے لیے بچوں اور بڑوں نے نہر کا رخ کر لیا۔
सादकाबाद के नौजवानों को गर्मी से बचाव के लिए स्विमिंग पूल्स जाना महंगा लगा तो उन्होंने शहर के बीचों बीच गुजरने वाली नहर का रुख कर लिया और खूब नहाए। नौजवान पुल से नहर में छलांगे लगाते और उल्टी सीधी कलाबाजियां लगाते रहे। इन मंचलों ने घंटों पानी में मौज मस्ती की और गोला गंडा की रेडी से बर्फ के गोले भी खाए। उनका कहना था कि नहर के पानी में नहाने और तैराकी करने का अपना ही मजा है। नौजवानों का मजीद कहना था कि हुक्मरानों की शाह खर्चियां कम नहीं होती, जबकि गरीब आवाम शदीद गर्मी में सड़ रही है। उन्होंने मुतालबा किया कि बिजली की तवील लोड शेडिंग बंद की जाए ताकि वो सुख का सांस ले सकें। जैकबाबाद में महकमा सेहत के 278 मुलाजमीन ने इंक्वायरी कमेटी और जिला इंतजामिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। टायर जलाकर कौमी शाहराह ट्रैफिक के लिए बंद कर दी। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद वजीर सेहत और सेक्रेटरी की जानिब से महकमा सेहत के लेडीज़ हेल्थ वर्कर, टेक्नीशियन, माली समेत दीगर मुलाजमीन की इंक्वायरी कराची में 8, 9 और 10 जून को होगी। इंक्वायरी के खिलाफ महकमा सेहत के मुलाजमीन ने एहतजाजी मुजाहरा किया और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिस के सामने धरना दिया। इस मौके पर पाकिस्तान पैरामेडिकल स्टाफ के सदर रोशन नुनारी का कहना था कि इंक्वायरी कमेटी 3 लोगों पर मुश्तमिल है, इन्हें जैकबाबाद भेजा जाए, जबकि इंक्वायरी के लिए 278 मुलाजमीन को कराची जाने का कहा जा रहा है। उन्होंने वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालिबा करते हुए कहा कि इंक्वायरी जैकबाबाद में ही कराई जाए और गरीब मुलाजमीन को तनख्वाहें दी जाएँ। उधर धरने के बायस 3 सूबों सिंध, बलोचिस्तान और पंजाब के मिलाने वाली कौमी शाहराह पर ट्रैफिक मुतासिर हुई। शदीद गर्मी में ट्रैफिक जाम होने के बायस मुसाफिरों को भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वट्टे साईं के शहर खैरपुर में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। सब्जियां और फल कीमतों में इजाफे के बायस आम आदमी की पहुंच से बाहर हो गई। खैरपुर में शाय खुरनोश की कीमतें बढ़ने की वजह से गरीब आदमी की कुव्वत खरीद कम हो गई है। दुकानदार हजरात ने सब्जियों, फलों, दालों और खाने के तेल समेत दीगर अशिया के दाम आज खुद बढ़ा दिए, जबकि जिला इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटी का वजूद कहीं भी नजर नहीं आ रहा। शहरियों का कहना था कि महंगाई अरूज पर है। रमजान मुबारक मुसलमानों का मुकद्दस महीना है, लेकिन इस बाबरकत महीने की आमद से कबल अशिया खुरनोश की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं। उनका कहना था कि जिला इंतजामिया ने चंद माह कबल एक कमेटी तश्कील दी थी जो अपने काम में सियासी मुदाखलत के सबब काम जारी ना रख सकी। उन्होंने वज़ीर आला सिंध से मामले का नोटिस लेने की अपील की है। रमजान मुबारक की आमद से कबल ही मीरपुर, मथेलो समेत गिरदोनवा में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। गिरा फरोश दोनों हाथों से आवाम को लूट रहे हैं। मीरपुर, मथेलो समेत गिरदोनवा में रमजान मुबारक जैसे मुकद्दस महीने की आमद से कबल ही दुकानदारों ने तमाम अशिया खुरनोश महंगी कर दी। दुकानदार गोश्त और सब्जी समेत दीगर अशिया खुरनोश खुद साख्ता कीमतों पर फरोख्त कर रहे हैं। इंतजामिया की जानिब से गिरा फरोशों को खुली छूट दी गई है। बाजारों में रेट लिस्ट तक मौजूद नहीं। अवामी समाजी हलकों ने जिलाई और मुकामी इंतजामिया पर जोरदार मुतालिबा किया कि खुद साख्ता महंगाई पर काबू पाया जाए और रोजाना की बुनियाद पर दुकानों पर रेट लिस्ट अवेजा की जाए, जबकि दुकानदारों के नाकिस मशरूबात, सब्जियां, गोश्त समेत बेकरी का सामान चेक किया जाए। जैकबाबाद के हल्का PS-14 पर ज़िमनी इलेक्शन के लिए इंतखाबी सरगर्मियां तेज हो गई। पीपल्स पार्टी ने DCO चौक पर जलसे में अवामी ताकत का मुजाहरा किया। जैकबाबाद में 22 जून को हल्का PS-14 पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में पीपल्स पार्टी की जानिब से अवामी ताकत का मुजाहरा किया गया। जलसे में मर्द और ख़वातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका से खिताब करते हुए रुकने कौमी असम्बली मीर एजाज हुसैन जाखरानी ने कहा कि आज के जलसे में अवाम ने भरपूर शिरकत करके ये साबित किया कि वो पीपल्स पार्टी के साथ हैं। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जिसने हमेशा गरीब आवाम की खिदमत की है। जलसे से नामजद उम्मीदवार औरंगजेब फनवूर, सरदार मंजूर और मीर फारूक जाखरानी समेत दीगर ने भी खिताब किया। में सिर्फ मिठास ही नहीं होती बल्कि संकीन हालात की कड़वाहट भी जिंदगी का हिस्सा होती है। घारू का रिहायशी ट्रक ड्राइवर गुलरहमान की जो इंतहाई गुर्बत के बायस अपने 4 बच्चों की बीमारियों के बायस इंतहाई परेशान है। जवान साला बेटा बोन मैरो की खतरनाक बीमारी में मुब्तला है जो इसे पल पल मौत के मुंह में धकेल रही है।
कहते हैं जिंदगी में सिर्फ मिठासी नहीं होती बल्कि संगीन हालात की कड़वाहट भी जिंदगी का हिस्सा होती है। और ये कहानी है घारो के रिहायशी गुले रहमान की, जो इंतहाई गुर्बत के बायस अपने चारों बच्चों की बीमारी को लेकर इंतहाई परेशान है। जहां 23 साल जवान बेटा सईद रहमान बोन मेरो की खतरनाक बीमारी में मुब्तला है, जो इसे पल पल मौत के मुंह में धकेल रही है, जहां इसके इलाज पर लाखों रुपए खर्च होने हैं, जबकि बेटी भी बीनाई से महरूम होने की वजह से मां का हाथ बटाने से लाचार है। और यही हाल है 10 साल अली का, जो कम दिखाई देने से तालीम हासिल करने से भी महरूम होता जा रहा है। तो दूसरी जानिब सबसे छोटी बेटी भी दिमागी कमजोरी में मुब्तला है, जो माँ की ममता को झंझोड़ रही है। माँ जो अपने बच्चों की बीमारी को लेकर परेशान है, अपनी दुख भरी दास्तान सुनाते हुए रो पड़ी। डॉक्टर ने यहाँ तक कहा कि इस बीमारी का जड़ से खात्मा यही है, ट्रांसप्लांट होगा इसका। सारी रात सारे दिन तकलीफ में इस तरह होती है कि बस मैं माँ हूँ, मेरा कलेजा फटता है। बेटे की बीमारी और माली हालात का शिकार गुले रहमान बेटे की बीमारी के इलाज के लिए सिंध हुकूमत से और साहिब हैसियत लोगों से अपील करते हुए कहते हैं, नज़र का प्रॉब्लम है, एक दिमाग का प्रॉब्लम है उसको, तो ये 3-4 भी बीमार रहते हैं। तो मेरा जो बड़ा बेटा है ज़्यादा बीमार है, उसको मेरे को ज़्यादा इलाज का कोशिश में हूँ। गुले रहमान की जिंदगी में आने वाली आजमाइशें तो सिर्फ अल्लाह की मदद से ही दूर हो सकती हैं, मगर मुंतजिर हैं उनकी नजरें उस दर्द दिल रखने वाले मुखिर हजरात की तरफ, जो इन्हें आजमाइशों से निकाल सके। साबिका एडिशनल आईजी खैरपुर की वफात पर डीआईजी सक्कर समेत मुकामी शख्सियात ने इनके अहल खाना से ताज़ियत की और मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआ भी की। साबिका एडिशनल आईजी सैयद कुर्बान शाह की वफात पर डीआईजी सक्कर सैयद फिरोज़ शाह और फे लीग रहनुमा सैयद इस्माइल शाह राशदी और डीएचक्यू और डीएचओ खैरपुर और इनके घर पहुंचने अहल खाना से ताज़ियत की और मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआए मग़फ़रत भी की। इस मौके पर रहनुमाओं ने कहा कि सैयद कुर्बान शाह जिलानी ने अपनी ड्यूटी ईमानदारी से की, जिस पर पुलिस डिपार्टमेंट को फ़ख्र है। उन्होंने कहा कि सैयद कुर्बान शाह एक अजीम इंसान थे। उन्होंने हज़ारों अफराद को पुलिस में कांस्टेबल मुकर्रर करवाया, जिसकी वजह से लाखों अफराद आज इनको दुआएं दे रहे हैं। तहरीक इंसाफ पलंदरी में खिताब कर रहे थे, आपने मुलाहिजा किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए रहिए।